أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمتقين والنار للعاصين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيد الأولين والآخرين خير المبشرين والمنذرين سيدنا ونبينا وشفينا بالقاسم وآل محمد الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين من يومنا ما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. صلوات الله وسلامه عليه. ارشاد حضرت اقدس الہی ہو رہا ہے کہ جعلناہم ائمتن، ہم ہی نے اپنے قدرت و اختیار سے ان کو منصب امامت بھی عطا کیا ہے. ان ائمہ کی شان یہ ہے کہ یہدونا بے امرنا، یہ ہمارے حکم سے تمام دنیا کو ہدایت فرماتے ہیں. ان ائمہ پر ہم نے نیک کاموں کی، نماز پڑھنے کی، زکوٰۃ دینے کی وحی بھی بھیجی ہے. وکانو لنا عابدین، اور ان ائمہ کی شان یہ ہے کہ یہ سب کے سب بس ہمارے ہی عبادت گزار. ظاہر ہے کہ یہ کسی سفیہ و جاہل کا کلام تو ہے نہیں کہ جہاں حشو اور زوائد کا گزر ہو یا ترمیم کی احتیاج ہو، تغیر و تبدل کی ضرورت ہو، نافہمی کا امکان ہو، مہملیت کا شائبہ ہو، جو فساد سے خالی ہو، بلاغت معلوم ہو. نہیں، بلکہ یہ اس حکیم مطلق کا کلام ہے کہ جس کی زبان قدرت سے جو لفظ نکلی وہ محکم، جو جملہ ادا ہوا وہ فرمانی، جو آیت آئی وہ لاجواب، جو سورہ اترا وہ بے مثال، جس کے ایک ایک کلمے میں اسرار و غوامض ہیں، ہدایات کے دفاتر ہیں، حکمت و فلسفے کے خزائن ہیں، فصاحت کا حسن ہے، بلاغت کی آنبان ہے، جس کے سمجھنے کے لیے عقل سلیم ہو، دل فکر فرما ہو، چشم بصیرت ہو، گوش شنوا ہو، باب مدینۃ العلم سے تمسک ہو، راسخون فی العلم کی تائید ہو. جب قرآن مجید کے اسرار و غوامض سمجھ میں آ سکتے ہیں، یاد رہے کہ اگر اس آستانے سے تمسک نہ رہا کہ جہاں قرآن نے اپنی منزل بنائی تھی، تو لاکھ غوطہ زنی کی جائے، گوہر تو ملے گا لیکن آبرو نہ ہوگی. موتی تو ملے گا لیکن سچا نہ ہوگا، چمن تو ملے گا لیکن بہاری نہ ہوگی، گل تو ملے گا لیکن نکھت نہ ہوگی، صبح تو ملے گی لیکن صادق نہ ہوگا، شمس و قمر تو ملیں گے لیکن گہن سے الگ نہ ہوں گے، ستارے تو ملیں گے لیکن سعادت نہ ہوگی. صلوات بھیجیں محمد و آل محمد.
لفظ اس آستانے سے تمسک رہا. اس آستانے سے تمسک رہا کہ جہاں قرآن نے اپنی منزل بنائی تھی. تو پھر مجھے کہنے دیجئے کہ سوروں کا ذکر نہیں, آیات کا ذکر نہیں, الفاظ کا ذکر نہیں, حروف کا ذکر نہیں, بلکہ غور بھی نگاہ کو نقطے میں بھی حقائق و معرف کے خزانے ملیں گے, اور متجسس نگاہیں سارا قرآن اسی نقطے میں تلاش کر لیں گے. جبھی تو اس کی شان اعجاز نے دنیا کے متکلمین سے کلمہ پڑھوا لیا اور اپنی فصاحت و بلاغت کا ان سے اقرار لے لیا کہ معبود یہ کیسا کلام ہے کہ جو دنیا کے دماغوں کا حکومت کر رہا ہے, یہ کیسا کلام ہے جو دنیا کے دلوں پر مسلط ہو رہا ہے. گویا حقائق کے گنجینے ہیں جو سوروں کے دامن میں ہیں, اور معارف کے موتی ہیں جو آیات کے صدف میں ہیں, اور حکمت الہیہ کے جواہر ریزے ہیں جو کلمات کی مٹھیوں میں ہیں. گویا واعظ و نصائح کا ایک شاداب چمن ہے کہ جہاں سے گلچین اپنی پسند کا پھول لے کے نکلتا ہے. میں نے تو یہی دیکھا کہ پہلے گرمی پڑ لیتی ہے, اس کے بعد برسات کی فصل آتی ہے. پہلے زمینیں جل لیتی ہیں, اس کے بعد آسمان رحمت پر ابر کرم آتا ہے. پہلے قطرات ابر بارہ اپنا سر پٹک لیتے ہیں, اس کے بعد زمینیں پس سے دانہ روئیدہ ہو کے مشجر ہوتا ہے. تب کہیں پتوں کی ہتھیلیاں دیدنی ہوتی ہیں, تب کہیں غنچوں کا تبسم قابل دید ہوتا ہے. کسی درخت کو سامنے رکھ کے تجزیہ کیجیے, املی کا درخت ہے, برگد کا درخت ہے, کتنا طویل و عریض, کتنا تناور, لیکن اس کا تخم کتنا مختصر سا. جب تک وہ تخم ہمارے ہاتھ میں رہا, ہمیں کسی نشو و نما کا احساس نہ ہوا, اور جب ہم نے اپنے ہاتھ سے خاک میں ملا دیا, ہم یہ سمجھے کہ خاک میں ملا دیا. لیکن کسی ذرہ نواز نے اس خاک سے یوں پاک کیا کہ ایک دانہ ڈالا تھا, کچھ عرصے کے بعد اتنا تناور درخت رویدہ ہو گیا, شاخوں نے اپنے دست و بازو اتنے پھیلا دیے کہ پورا قافلہ اس کے سائے میں پناہ لینے لگا. کم از کم یہ منظر دیکھنے کے بعد میرا تعجب تو ختم ہو جاتا ہے کہ جب اتنا بڑا شجر ایک تخم میں چھپ سکتا ہے, تو کیا سارا قرآن نقطے میں ہے؟ صلوات بھیجے محمد و آل محمد. دیکھیے, اگر ایک حکمی اور فلسفی نظر ڈالی جائے تو اس نتیجے پر پہنچنا لازمی ہے کہ ہر جسم کا تجزیہ کرنے کے بعد, ہر جسم کی تقسیم کے بعد آخری منزل جو ہے وہ نقطے کی ہوتی ہے. یہی نقطے ہیں کہ جب آپس میں ملتے ہیں تو نقطوں کے ملنے سے خط کی صورت بنتی ہے, اور یہی خطوط ہیں کہ جب آپس میں ملتے ہیں تو سطح کی صورت بنتی ہے, اور یہی سطحیں ہیں کہ جب آپس میں ملتی ہیں تو جسم بنتا ہے. تو جسم کی تحلیل کے بعد آخری منزل نقطے کی ہوتی ہے. آپ دیکھ لیں, دائرہ وجود میں نہیں آتا جب تک نقطہ نہ فرض کر لیا. اسی نقطے سے خطوط نکل کے محیط تک جاتے ہیں, اور پلٹ کے اسی نقطے میں آ کے ملتے ہیں. ارے, حروف میں پہچان نہیں ہوتی جب تک امتیاز نقطوں کے ذریعے نہ قائم کرایا. ابتدا میں, شروع میں جب بچوں کو کتابت کی مشق کرائی جاتی تھی, ہاتھ میں قلم دعوات تختی دے کے کتابت سکھائی جاتی تھی, اس نتیجے میں کوئی اعجاز رقم ہو جاتا تھا, کوئی یاقوت رقم ہو جاتا تھا, کوئی فرفر رقم ہو جاتا تھا, اور آج تو لوگ بس رقم رقم کے رہ گئے. صلوات بھیجیں محمد و آل محمد. اسی وقت ذہن نشین کرا دیا جاتا تھا, بیٹا بھولنا نہیں, بے اور تے میں نقطوں کا فرق ہوتا ہے, تے اور سے میں نقطوں کا فرق ہوتا ہے. پہلے ہی سمجھا دیا جاتا تھا, بیٹا بھولنا نہیں, سین اور شین میں نقطوں ہی کا فرق ہوتا ہے. سلامات بھائی محمد.
मैंने यही देखा कि जिस तरह से तुम अपने नशबो नुमा के लिए शादाब ज़मीन की ज़रूरत महसूस करता है, उसी तरह से मैंने देखा कि नुक्ता भी मौके तलाश करता है। अगर कोई एक मौका भी मिल जाता है तो एक शब की वसत में इतना दे देता है कि लेने वाले को भी कोता ही ये दामा को उज़र होता है, और वो ये कह के खामोश हो जाता है। भाई इतना याद रखो कि वहीं वो नुक्ता हूँ जो बे के नीचे रखा जाता है। देखिए, जब खल्लाक आलम ने इस दार वजूद में इंसान को भेजने के काबिल बनाया, यूँ नहीं इसमत का ताज सर पर रखा, कनात की कबा जिस्म में पहनाई, तवक्कुल की तलवार कमर में लगाई, ताईद के जौशन बाजू पर बांधे, गहवारे के कसर में साकिन किया। यही तेरा दारुसल्तनत है। देख हसद से बुग्ज़ रखना, देख मजालिम की तरफ कदम न बढ़ाना, देख मासी का इर्तिकाब न करना, देख निजाई कजाया का फैसला यूँ करना कि न शोला गज़ब बुझने पाए, न एतदाल का दामन जलने पाए, बल्कि इन दोनों के दरमियान खलील बन के बैठ जाए। हमें तो बचपने की कदर उस वक्त होती है जब ये दौर तिफली गुजर जाता है। अब हम पलट पलट के देखते हैं तो कहीं बचपना नज़र नहीं आता, मुड़ मुड़ के देखते हैं तिफली दिखाई नहीं देती, अहबाब से पूछते हैं वो पता नहीं बताते, आयज़ा से पूछते हैं वो जवाब नहीं देते। लीजिए, जब तिफली कहीं नहीं मिलती तो एक मरतबा शबाब का जासूस भेजा जाता है कि जाके तिफली को तलाश कर ला। शबाब का जासूस बढ़ता है, अर्जी तबक में देखता है, समावी वरक में देखता है, अंजुम की अंजुमन में देखता है, कहकशां के जादे पर देखता है, चमन की रविश में देखता है, गुंचे की मुट्ठियों में देखता है, गुलों के कूचे में देखता है, सरों के कामत में देखता है, शमशाद के पैकर में देखता है। तिफली तो कहीं नहीं मिलती, जवानी खुद लुटने लगती है। कुछ गुंचों के तबस्सुम ने लूटा, कुछ गुलों की मुस्कुराहट ने लूटा, कुछ सरों के कामत ने लूटा, कुछ शमशाद के पैकर ने लूटा, कुछ उड़ती हुई घटाओं ने लूटा, कुछ गिरते हुए आबशारों ने लूटा। जब जवानी को ठहरना दुश्वार हो गया तो एक मरतबा पीरी का तजर्बा आगे बढ़ता है। प्यारे प्यारे, खोई हुई चीज को सर उठा के ढूंढता है, सर झुका के ढूंढ। बस पीरी ने सर झुका के तिफली को तलाश करना शुरू किया, जहाँ तिफली नहीं मिली वहाँ सर हिला दिया। एक सलावात भेजें मोहम्मद वाले। देखिए, जब खालिक ने इस दार वजूद में इंसान को भेजा तो बुनियादी तौर पर उसे दो चीज़ें आता पड़ी। एक का नाम है बसारत और एक का नाम है बसीरत। ये बसारत और बसीरत क्या है? उर्दू में इसका तर्जमा है सूझ बूझ। बसारत यह है सूझ, बसीरत ये है बूझ। हर एक का काम अलग अलग, हर एक का मनसब अलग अलग है। बसीरत का काम क्या है? कसीर को वाहिद बना देना। बसारत का काम क्या है? वाहिद को कसीर बना देना। बसीरत ने, अकल ने 10,000 आदमी देखे, उसने कहा कि कौन है? बसीरत ने मुस्कुरा के जवाब दिया कि कौन इन 10,000 का अलग अलग तारुफ कराए। इन 10,000 की कसरत को समेट के एक इंसान की वहदत में क्यों ना रख दो? ये क्यों ना कह दो कि बस ये 10,000 के 10,000 इंसान हैं? ये बसीरत का काम है जो कसीर को वाहिद बना रही है। बसारत का काम क्या है? एक इंसान बसारत आँखों के सामने आया, उसने देखा, अच्छा ये इंसान है। अगर इंसान है तो बताओ इसकी हकीकत क्या है, इसकी माहियत क्या है, इसकी नौ क्या है, इसकी जिन्स क्या है, इसकी फसल क्या है, इसका खासा क्या है, इसका अराज़-ए-आम क्या है। इतने सवालात बसारत ने कायम किए। अब मालूम हुआ कि बसीरत का काम है तौहीद कसरत और बसारत का काम है तकसीर वहदत। जब दोनों के मनसब अलग अलग हो गए तो जहाँ फजीलत निकल रही हो, मैं क्यों ना इशारा करता चलूँ कि मेरे मौला क्या कहना तेरे इल्म फजल का,
एक ही वक्त में तूने दुनिया के सामने दोनों मौके पेश किए हैं। जब वाहिद को कसीर बनाना चाहा तो एक बिस्मिल्लाह की तफसीर में शाम से सुबह कर दी, और जब कसीर को वाहिद बनाना चाहा तो सारा कुरान समेट के एक नुक्ते एक सलावत भेजें मोहम्मद। बस अगर एक जुमला कहूँ तो भेजा ना होगा, भेजा ना होगा कि अगर दुनिया के मुफस्सरीन मिल के भी बैठें जब ये कुरान के एक नुक्ते का जवाब नहीं ला सकते। यहाँ नुक्ता तो ये मैंने बड़ी बात कह दी, जब दुनिया के मुतकल्लमीन के कलाम का जवाब दुनिया वाले न ला सके तो खालिक़े कलाम के कलाम का जवाब कौन ला सके। तारीख आपके पेश नज़र है, नुज़ूल कुरान से पेशतर 7 शुअरा ने अपने कसायद ले जाके खाने काबा की दीवार पर आवेदन कर दिए और ये ऐलान किया कि इसके मुकाबले में कोई कलाम पेश करो तो हम जाने। आप उस कलाम की फसाहत और बलागत का अंदाज़ा यहाँ से लगाइए कि दुनिया तो उस कलाम का जवाब न ला सकी, आखिर खालिक कलाम को ज़रूरत महसूस हुई कि वो इनकी फसाहत और बलागत को बातिल करे। एक छोटा सा सूरा सूरह कौसर जिसके 3 ही मिसरे थे, अपने हबीब की खिदमत में भेज दिया, हमारे हबीब आप भी ले जाइए, ये 3 मिसरे आवेदा कर दीजिए और ऐलान कर दीजिए कि इस पर कोई चौथा मिसरा लगा दे तो सही, हमारे हबीब ये 3 बना लेंगे, चौथा इनके इम्कान में नहीं। ये मिसरे आवेदा हुए, अब जो फसाहा और बलागा की नज़र पड़ी अब ना पूछिए, सबाए मुअल्लका निगाहों से गिर गए, ज़मीन मौजू में हलचल हो गई, फसाहत व बलागत के कले मुनहदिम हो गए, तादिये की बिसात उलट गई, अल्फाज के फानूस शिकस्ता हो गए, मानी की शमें गुल हो गई, इस्तियारे की कमानों ने सर झुका लिया। अब हर गोशे से आवाज़ आई कि लैसा हाज़ा मिन कलामिल बशर, ये तो बशर का कलाम ही नहीं है, हम इस पर मिसरा क्या लगाएं। मैं तो इस नतीजे पर पहुंचा कि जब दुनिया कौसर का जवाब न ला सकी तो साकिये कौसर का जवाब दे। सलावत भेजें आवाज बुलंद कर। जालना हम, गौर फरमाइए, बात मुख्तसर करना है, जालना हम, हमने उनको मनसब इमामत अता। देखिए हमारे सामने 3 ही मनसब थे, एक नबूवत का मनसब, एक रिसालत का मनसब, एक इमामत का मनसब। नबूवत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब आदम से, रिसालत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब नूह से, इमामत का सिलसिला शुरू हुआ जनाब इब्राहिम से, ज़हन आली में रहे। नबी मुश्तक है नबा से, नबा के मानी है ख़बर, चूँकि नबी अल्लाह की तरफ से ख़बर देता इसी उसे नबी कहा जाता है। रिसालत के माना है पयामबरी, रसूल के माना हुए पयामबर। इमामत के माना है रहनुमाई, इमाम के माना हुए रहनुमा। तो याद रखिए कि जब तक एक खबर का पहुंचाना भी बाकी है उस वक्त तक नबी की ज़रूरत है, जब सारी खबरें पहुंच जाएं तो अब नबी की ज़रूरत नहीं। रिसालत के माना है पयामबरी, जब तक एक पैगाम का पहुंचाना भी बाकी है उस वक्त तक रसूल की ज़रूरत है। इमामत के माना है रहनुमाई, इमाम के माना है रहनुमा। तो अब याद रखिए कि जब तक रास्ता कायम है, जब तक रास्ता चलने वाले कायम हैं, उस वक्त तक इमाम भी कायम है। एक सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। दो जुमलों इनकी शान क्या है, यह दूना भी अमरे नाम, ये हमारे अमर से दुनिया को हिदायत करते हैं। देखिए उसूल काफी में हदीस मौजूद है, ज़हन आली में रहे। दुनिया की कोई शय हो हमारे और आपके छठे इमाम हजरत इमाम इरशाद फरमाने, दुनिया की कोई शय हो सबसे पहले वो इल्म इलाही में आती है, इल्म के बाद मशीयत, मशीयत के बाद इरादा, इरादे के बाद कज़ा, कज़ा के बाद कदर,
قدر کے بعد اجل اور اجل کے بعد اذن، یہ سات درجے مولا نے بالترتیب ارشاد فرمائے. یہ تو حدیث کا متن ہے، زیادہ تشریح اس لیے ممکن نہیں ہے کہ معصوم کا کلام ہے، نہ جانے بات کہاں سے کہاں پہنچ گیا. سب سے پہلے شے علم الہی میں آئی، اس کے بعد مشیت. مشیت کیا ہے؟ پیغمبر کا دربار ہے، اصحاب کا مجمع ہے، بیچ میں پیغمبر ہیں، چاروں طرف اصحاب، متن بھی لاجواب، حاشیہ بھی بے نقاب، مصحف کھلا ہوا ہے، اسی میں دہر کا سورہ بھی ہے، اسی میں برات کا سورہ ہے. مجمع سے ایک شخص اٹھا، اٹھ کے کہتا ہے یا رسول اللہ یہ فرمائیے، جناب آدم کس شے سے خلق ہوئے؟ پیغمبر نے سورت دیکھی، کوئی دیر تعامل فرمایا، اس کے بعد فرماتے ہیں سنو، ان اللہ خلق آدم من التین، اللہ نے آدم کو گیلی مٹی سے بنایا، والتین من الزبد، اس گیلی مٹی کو پانی کے جھاگ سے، والزبد من الموج، اس جھاگ کو موج سے، والموج من البحر، اور موج کو دریا سے، والبحر من الظلمہ، دریا کو ظلمت سے، والظلمت من النور، اور ظلمت کو نور سے، والنور من الیاقوت، اور نور کو یاقوت سے، والیاقوت من الحرف، اور یاقوت کو حرف سے، والحرف من الآیۃ، حرف کو آیت سے، والآیۃ من السورہ، آیت کو سورہ سے، والسورہ من کن، اور سورہ کو کن سے، وکن من لا شے، اور کن کو لا شے، کن سے پہلے شے کا وجود نہیں، شے کا وجود نہیں. اسی لیے معصوم سے کسی نے پوچھا، سرکار آپ کے جد کس شے سے بنے؟ فرماتے ہیں کسی شے سے نہیں، شے کا وجود ہی نہیں تھا جو اس سے بنتی، شے کا وجود ہی نہیں تھا جو اس سے بنتی. اب اگر کن سے پہلے کچھ ہے تو وہ مشیت ہے، وہ ارادہ ہے. تو اب تعجب نہ کیجیے گا اگر کسی معصوم کی آواز آئے کہ نحنو مشیت اللہ، صلوات علی محمد و آل محمد. ونحنو ارادۃ اللہ، ہم اللہ کی مشیت ہیں، ہم اللہ کا ارادہ ہے. یہ بھی نہیں کہ ہم سب کے سب خلق سے بنے اور ہمارے ائمہ امر سے، یہ بھی نہیں. قرآن امر کی حقیقت بتا رہا ہے، انما امرہ اذا اراد شیئاً ان یقول له کن فیکون. امر الہی بس اتنا ہے کہ جب وہ کسی شے کے پیدا کرنے کا ارادہ کرتا ہے، فرماتا ہو جا، وہ شے ہو جاتی. کن سے بنتی ہے شے، ذہن عالی میں رہے، کن سے بنتی ہے شے، شے کہتے ہی ہیں اس کو جو کن سے بنے. جب کن سے بنی شے تو شے کے لیے ہے ہلاکت، کل شے ہالک الا وجہہ، ہر شے ہلاک ہو جائے، بس اس کا وجہ باقی رہے گا. اب یہ قرآن کی اصطلاح، ہر شے ہلاک ہو جائے گی، اس کا وجہ باقی رہے گا. دیکھیے، جس جس چیز پر شے کا اطلاق ہو سکتا ہے وہ ہلاک، وہ چاہے کن سے بنے ہوں یا امر سے بنے ہوں یا خلق سے بنے ہوں، جو شے سے بنا وہ ہلاک. ہمارے ائمہ شے سے نہیں بنے، شے سے بنتے تو ان کے لیے بھی ہلاکت ہوتی، حدوث ان کے لیے ثابت ہے، ہلاکت ثابت ہے. کل شائن حاضر، اب یہ اصطلاح ہے. دوسری آئے کل من علیہا فان، من آتا ہے ذوی العقول کے لیے، آیت کا ترجمہ یہ ہوگا کہ جتنے جاندار ہیں زمین پر وہ سب کے سب فنا، جاندار کے لیے فنا ہے اور غیر جاندار کے لیے ہلاکت ہے. ہلاکت میں شے شے باقی رہتی ہے اور فنا میں شے شے باقی نہیں رہتی. یہ قرآن کی آیت حدیث نہیں ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ ہلاک عنی سلطانیہ، میری سلطنت ہلاک ہو گئی. کیا مطلب؟ یعنی دوسرے کی طرف منتقل ہو گئی. سلطنت تو رہی مگر دوسرے کی طرف منتقل ہو گئی، یہ ہے ہلاکت. اب سوچیے گا اگر یہ بھی شے سے بنتے تو ہلاک ہوتے،
شے سے بنے نہیں. خالق نے جو اپنے کو احسن الخالقین کہا ہے, فتبارک اللہ احسن الخالقین, وہ اسی اعتبار سے خالقین کی لفظ بتا رہی کہ خالق تو بہت سے ہیں لیکن یہ احسن الخالقین. فرق کیا ہے؟ جتنے مجازی خالق ہیں وہ شے سے شے بناتے ہیں, اور خالق حقیقی لا شے سے شے بناتے ہیں. قدیم کی دو قسمیں, قدیم ذاتی اور قدیم زمانی. قدیم ذاتی کیا ہے؟ جس کے پہلے کوئی ذات موجود نہ ہو. قدیم زمانی کیا ہے؟ جس کے پہلے زمانہ موجود نہ ہو. یہیں سے حادث کی قسمیں سمجھ میں آ گئی, ایک حادث ذاتی ایک حادث زمانی. حادث ذاتی کیا؟ جس کے پہلے کوئی نہ کوئی ذات موجود ہو. حادث زمانی جس کے پہلے زمانہ موجود ہو. اب یہاں سے سمجھیے کہ آل محمد وہ ہیں جو حادث ذاتی تو ہیں اس لیے کہ ان کے وجود سے پہلے ذات الہی کا وجود ہے. حادث ذاتی ہونے کے ساتھ ساتھ یہ قدیم زمانی بھی ہیں, زمانہ ان کے بعد خلق ہوا, حرکت فلک سے پیدا ہوا زمانہ, اور افلاک ان کے طفیل میں پیدا ہوا. اسی مفہوم کو پیش نظر رکھتے ہوئے عرفی شیرازی دربار اکبری کا مشہور و معروف شاعر جو ہے, اس نے پیغمبر کی شان میں جو قصیدہ کہا ہے اسی مفہوم کو اس نے اس شعر میں نظم کیا کہ تقدیر نشانی بیک ناقہ دو محمل سلمائے حدوث تو و لیلائے قدم را. تقدیر الہی نے آپ کے ناقہ وجود پر دو محملوں کو رکھا ہے, ایک میں آپ کے حدوث کی سلما ہے اور ایک میں آپ کے قدم کی لیلا. اب ان دونوں آیتوں کا تتمہ یہی کہ ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. اب دیکھیے آل محمد کا دامن چھوڑنے والے حقائق و معرف سے کتنا دور ہو گئے خدا کے. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں, یعنی ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کل شہین حالق اللہ وجہ کا مطلب کیا ہے؟ ان کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے بھی تمام اعضا فنا ہو جائیں گے, ہاتھ بھی فنا, پیر بھی فنا, پیٹ بھی فنا, بس اللہ کا چہرہ ہی چہرہ باقی رہے گا. ارے آل محمد کو چھوڑنے والے کیا منہ لے کے آئیں گے؟ جو اس وجہ کو پہچانے جس کے لیے فنا. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں اگر کوئی مشکل پڑے تو مشکل کو شاہ سے پوچھو, کوئی مسئلہ کتاب کا سمجھ میں نہ آئے تو وارث کتاب سے پوچھو. اب سوال یہ کہ وارث کتاب ہے کون, ہم کیسے پہچانے کہ یہ وارث کتاب؟ تو دیکھیے قرآن نے کوئی مشکل نہیں رکھی, کوئی گتھی نہیں رکھی. قرآن کریم وارث کتاب کو پہچان والا ہے صاف دوسری رب. سما اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے اس کتاب کا وارث بنایا ہے اپنے مصطفیٰ بندوں کو. یہاں سے پتہ چلا کہ کتاب کے وارث جو ہوں گے وہ مصطفیٰ ہوں. پھر ایک سوال ہے, ارے ہم یہ کیسے پہچانیں کہ مصطفیٰ بندے کون ہیں؟ تو قرآن مصطفیٰ بندوں کا تعارف کرا رہا ہے. قل الحمد للہ, کہہ دیجئے کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. والسلام علی عباده الذین اصطفیٰ, اس کے مصطفیٰ بندوں پر سلام. تو اب پہچان معلوم ہو گئی کہ جو مصطفیٰ بندے ہوں گے وہ علیہ السلام ہوں گے, رضی اللہ نہیں. ان سے پوچھا گیا اللہ وجہ کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے فرمایا کبھی عربی میں چہرے کو کہتے ہیں وجہ, اسی سے صاحب وجہ پہچانا جاتا. تو چہرے کے معنی ہوئے وجہ معرفت, ہر شے ہلاک ہو جائے لیکن جو وجہ معرفت الہی ہے جن کے سبب اللہ پہچانا گیا ہے وہ باقی رہے. اب آپ میدان معرفت میں ذرا قدم آگے بڑھائیے تو آپ کے مولا کی آواز آئے گی کہ آنا وجہ اللہ الباقی سلوات و علی محمد وآل محمد. دو آیتیں پیش کی, تیسری آیت جو مشیت سے بنے ان کے لیے ہلاکت نہیں, ان کے لیے فنا نہیں. وہ کیا ہے؟
एजा नुफिखा फिस्सूर, जब सूर फूंका जाएगा, फसाएगा मन फिस्समावाति व मन फिलर, जमीन व आसमान में जितने जानदार हैं वो मौत की दहशत से बेहोश हो जाएंगे। इल्ला मन शा अल्लाह, मगर वो बेहोश नहीं होगा जिसे अल्लाह ने मशीयत से बनाया। और आगे बढ़िए, बड़ी मुख्तसर लफ्ज़ों में, जब दुनिया फना हो जाए, हर शय हलाक, एक आवाज़ आएगी कि ले मन मुल्क लियाओ, बताओ आज मुल्क किसके कब्ज़े में है। माशाल्लाह अरबाब बसीरा तशरीफ़ फरमाए और फरमाएंगे, आज मुल्क किसके कब्ज़े में है। फौरन दूसरी आवाज़ आएगी कि लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज भी खुदा वाहिद व कहार के कब्ज़े में मुल्क है। देखिए मैं कहा करता हूँ कि ये कलाम अल्लाह का तो हो नहीं सकता। अल्लाह के मुतकल्लिम होने का मतलब ये उलमा ने बताया है कि अल्लाह इस एतबार से मुतकल्लिम है कि जिस शय में शाह कलाम पैदा कर दे, शय हलाक हो चुकी, दुनिया फना हो गई, अब किस में कलाम पैदा करे। और जवाब का अंदाज भी बता रहा कि अल्लाह का कलाम हो नहीं सकता। भाई सवाल ये होगा ना कि आज मुल्क किसके कब्ज़े में, तो जवाब ये होगा कि खुदा वाहिद व कहार के कब्ज़े में मुल्क। देखिए अगर ये जवाब अल्लाह की तरफ से होता तो जवाब ये होना चाहिए था कि आज भी मेरे कब्ज़े में मुल्क है, लेकिन ये अंदाज़ बता रहा कि दुनिया के फना होने के बाद फिर भी दो शख्सियतें ऐसी बचेंगी जिनके लिए ना हलाकत है ना फना। वो दो शख्सियतें कौन हैं, वो भी कुरान बता रहा, मियाँ हदीस का जुज़ नहीं है जिसे ज़ईफ़ कह के टाल दिया जाए। कुरान बता रहा है कि वाल क़या फ़ी जहन्नमा कुल्ल कफ़ारिन अनीद, तुम दोनों के दोनों अपने मुनकरों को, अपने दुश्मनों को चुन चुन के जहन्नम में डाल। मालूम होता कि कोई ऐसी दो शख्सियतें हैं कि इनके मुनकर भी दुनिया में ज़्यादा, उनके मुनकर भी ज़्यादा, इनके दुश्मन भी ज़्यादा, उनके दुश्मन भी ज़्यादा, जो इनका मनसब वो उनका मनसब। तो यूँ क्यों ना कह दूँ कि गोया एक ही नूर के दो टुकड़े। जो कभी गोशवारा आर्श बन गए, कभी जन्नत की बहार बन गए, कभी कौसर का विकार बन गए, वो जब बेनकाब हुए तो कभी मोहम्मद बन गए, कभी अली। सलावत भेजे मोहम्मद। सबसे पहले शय इल्म इलाही, इल्म के बाद मशीयत, मशीयत के बाद मौला फरमाते हैं इरादा। अब इरादा क्या है, नहजुल बलागा में मौजूद है कि अल्लाह का इरादा ऐन ईजाद है, इधर इरादा हुआ और शय मौजूद हुआ। जो इरादा कर ले अरबी में उसे कहते हैं मुरीद, और जिस चीज़ का इरादा किया है वो है मुराद। अल्लाह मुरीद है, तहारत अहले बैत मुराद है। उसने ये इरादा कर लिया कि अहले बैत से हर रिश्त को दूर रखेगा। रिश्त मियाँ एक ऐसा मौजू है जिस पर उलमा और खुतबा और ज़ाकिरीन घंटों तकरीर फरमाते हैं रिश्त के मौजू पर। मैं उस तफसीर में आपको ले जाना नहीं चाहता, आयत का तर्जमा कर लीजिए, अभी पता चल जाएगा कि रिश्त किसे कहते हैं। आयत ने रिश्त की खुद तारीफ़ की है, किसे कहते हैं। आयत का तर्जमा क्या है, ए अहले बैत, अल्लाह ये चाहता है कि तुमसे हर किस्म के रिश्त को दूर ही रखे। बस यहीं से मालूम हो गया कि जो भी अहले बैत से दूर रहे वो सलावत भेजे मोहम्मद। नबी आया, उसने कयामत के आने की खबर दी, कयामत बहुत करीब है, बहुत करीब है, बहुत करीब है, हमारे नबी आए। उन्होंने क्या किया, अपना दस से मुबारक बुलंद किया, दो उंगलियां बराबर से मिलाई, कहा देखो जितना ये दो उंगलियां आपस में एक दूसरे से करीब हैं इतना ही तुमसे कयामत करीब है।
وہ قیامت اب تک نہ آئی بھیا, اب تک نہ آئی. تو غور فرمائیے گا کہ جس کا قریب اتنا دور ہو, سلوات بھیجے محمد والے, اب معصوم فرماتے ہیں کہ ارادے کے بعد وہ ہے قضا. اب لفظ قضا قرآن کریم میں آٹھ معنی میں استعمال ہوئے, آٹھ معنی. فقضاہن سبع سماوات, اللہ نے پھر سات آسمان خلق کیے, یہاں قضا بمعنی خلق ہے. وقضی ربک الا تعبدوا الا اياہ, اللہ نے حکم دے دیا اس کے علاوہ کسی دوسرے کی عبادت نہ کرنا, اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہنا, یہاں قضا بمعنی حکم ہے. ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء الا حاجۃ فی نفس یعقوب قضاها, حکم الہی کو جناب یعقوب اپنے اولادوں سے ٹال تو نہ سکے مگر ان کے دل میں ایک تمنا پیدا ہو, قضاها, جس کو انہوں نے ظاہر کر دیا. یہاں قضا بمعنی اظہار ہے. فقض انت ما قاض, جو تمہیں کرنا ہے کر دو, یہاں قضا بمعنی فعل ہے. وقضینا الیہ الامر, ہم نے لوط کو اس معاملے کی اطلاع دے دی, یہاں قضا بمعنی اطلاع ہے. وقضینا علیہ الموت, ہم نے سلیمان پر موت کا فرمان جاری کیا, یہاں قضا بمعنی فرمان. اس جگہ ان معنی میں سے کوئی معنی مراد نہیں. ہاں, اب آٹھویں جگہ قرآن اس قضا کے معنی بتا رہا کہ اذا قضا امرن فانما یقول له کن فیکون, جب وہ کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو فرماتا ہو جا, اسے ہو جاتی. یہاں قضا بمعنی فیصلہ ہے, اسی سے مشتق ہے قاضی, فیصلہ کرنے والا. یہ وہ مقام ہے کہ جہاں خلاق عالم اپنی مخلوق کے لیے فیصلہ کرتا ہے, یہ صورت ہوگی, یہ نوعیت ہوگی, یہ شکل ہوگی. قضا کا جو عملی خاکہ اس کا نام ہے قدر. کل شے خلقناہ بقدر, ہم نے ہر شے کو ایک مناسب مقدار پر پیدا کیا. الذی قدر فہدا, وہی تو وہ ہے جس نے ہر شے کو مناسب مقدار دی, اس کے بعد کچھ کی رہنمائی کی. اب قدر کے بعد مولا فرماتے ہیں وہ ہے اجل. اجل کیا ہے؟ اپنی مخلوق کے لیے خلاق عالم ایک مدت مقرر کرتا ہے کہ اتنے دن تک اس کو دنیا میں رہنا ہے, اتنی مدت بسر کرنا ہے. ہو الذی خلقکم من طین, وہی تو وہ خدا ہے جس نے تم کو گیلی مٹی سے خلق کیا. ثم قضا اجلا, پھر اس نے تمہارے لیے موت کا وقت مقرر کیا. اس کے بعد یہ مقررہ وقت بھی اس کے علم میں ہے, بات کو پھیلانا نہیں ہے. اب مولا فرماتے ہیں کہ اجل کے بعد اذن ہے, یہ آخری منزل ہے. اذن کیا ہے؟ خلاق عالم اپنے مقرب بندے کو اپنی مخلوق پر تصرف کا اذن دیتا ہے. مخلوق میری ہے, تحکم تیرا ہے, بندے میرے ہیں, تصرف تیرا ہے. پانی پہ آسا مار دو, ابھی پانی کی چادریں شک ہوتی ہیں. پتھر پہ آسا مار دو, ابھی چشمے پھوٹتے ہیں. ذرے اٹھا دو, ابھی تسبیح پڑھتے ہیں. ٹھوکر مار دو, ابھی مردے اٹھتے ہیں. ارے ہاتھ سے دھوون گرنے دو, ابھی تشت موتی ہیں. ایک صلوات بھیجے محمد والے. زیادہ مضمون کو پھیلانا نہیں ہے. عالم دیکھیے, عالم دو قسم کے, ایک عالم خلق ہے اور ایک عالم امر ہے. عالم خلق مادے سے متعلق ہوتا ہے, عالم امر نور سے. مادے کی ترقی ہے تدریجی, نور کی ترقی ہے فوری. مادہ درجہ بدرجہ ترقی کر کے مرتبہ کمال پر پہنچتا ہے, اور نور روز اول ہی سے مرتبہ کمال پر فائز ہوتا ہے. ان دونوں عالموں کا تذکرہ قرآن نے بتا دیا. لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین, ہم نے انسان کو مٹی کے جوہر سے پیدا کیا. ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین, اب یہاں سے مادے کی تدریجی ترقی شروع ہوئی. ہم نے رحم مادر میں نطفہ بنایا, نطفے سے علقہ بنایا, علقے سے مضغہ بنایا,
مضغے سے ہڈیاں بنائیں, فقصونا لزام لحمن, ان ہڈیوں پر ہم نے گوشت کی چادر چڑھائی. یہاں تک تو تدریج ہے. جب مرتبہ کمال آتا ہے تو آواز آتی ہے کہ سمان شانہ ہو خلق ناخر, اس کے بعد تو ہم نے اس کو کچھ اور ہی بنا دیا. یہ مرتبہ کمال ہے. عالم امر کا تعلق روح سے. آواز آئی انما امرہ, امر الہی یہ ہے کہ جب وہ کسی شے کے پیدا کرنے کا ارادہ کرتا ہے, فرماتا ہو جا, وہ ہو جاتی ہے. ان دونوں عالموں کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود. اب دیکھیے روح کا تعلق جو ہے وہ عالم امر سے. یسلونک عن الروح, ہمارے حبیب یہ لوگ آپ سے آ کے روح کے بارے میں سوالات کیا کرتے ہیں, تو کہہ دیجئے قل الروح من امر ربی, روح جو ہے میرے رب کے عالم امر سے تعلق رکھتی ہے. بس یاد رکھیے کہ جس کو اس کے اوپر قدرت حاصل ہو کہ وہ آئی ہوئی روح کو پلٹا لے اور گئی ہوئی روح کو بلا لے, وہ ہے اولی الامر. سلامات بھیجے محمد. تمام انبیاء, تمام مرسلین, تمام ائمہ اللہ کی طرف سے معلوم ہے. اجازت ہے مخلوق کے اوپر تصرف کا. بندہ نواز, وقت نہیں زیادہ میں تفصیل کے ساتھ کروں, ہر ہمارا امام اپنے زمانے کا اولی الامر ہے. ہر امام اولی الامر. اب میں کیا بتاؤں کہ اصطلاحی طور پر نہ تو میں معصوم عالم کو نبی کہہ سکتا ہوں, نہ رسول کہہ سکتا ہوں, نہ امام کہہ سکتا ہوں, مگر جو معیار ہے اولی الامر کا وہ شہد علی پر صادق آ رہا. ایک صلوات بھیجا محمد و علی. دعا سرور زندہ ہو رہی ہے شہزادی اپنے زمانے کی, کیا قیامت تک کے لیے ولی الامر ہیں نسوانی طبقے کے لیے. پیغمبر فرما رہے ہیں کہ فاطمہ تو بذت منی, فاطمہ میرا ہی ایک جز ہے. ذہین مجمع سوچے, میرا ہی ایک جز ہے, مطلب یہ میرے جسم کا ٹکڑا نہیں, میری رسالت کا جز ہے. جس منصب پر میں فائز ہوں, منصب ہدایت, اسی پر میری بیٹی فاطمہ بھی فائز ہے. اب دیکھیے جز کسے کہتے ہیں میاں؟ جز وہ ہوتا ہے کہ نکال لیجئے تو کچھ خلا پیدا ہو جائے, اور ملا لیجئے تو وہ خلا پر ہو جائے. اس اعتبار سے اب آپ دیکھیں جائزہ لیں, آج کی ترقی پسند دنیا ہر شعبے میں, ہر میدان میں عورت کو مرد کے مقابل مرد کے ساتھ ساتھ لانے کی کوشش کرے, مگر اب کیا کیا جائے کہ خلاق عالم نے نماز تک کے احکام میں زن و مرد کے لیے فرق رکھا. بھئی نماز کوئی سماجی چیز نہیں, کوئی معاشرتی چیز نہیں ہے, مابین خود و خدا ایک معاملہ ہے, لیکن اس تک کے احکام میں فرق. حالت قیام نے دونوں پیروں کا فاصلہ الگ الگ دونوں کے لیے, ہاتھ رکھنے کے انداز الگ, رکوع میں جانے کا پیمانہ الگ, سجدے میں جانے کی شکل الگ, سجدے سے اٹھ کے بیٹھنے کا طریقہ الگ, رکوع کے بعد سجدے میں جانے کا انداز الگ. اچھا جیر و اخفات میں فرق. مرد کے لیے یہ حکم ہے کہ کچھ نمازیں با آواز بلند پڑھے, کچھ آہستہ. عورت کے لیے حکم یہ کہ ساری نمازیں آہستہ آہستہ پڑھے. لباس نماز میں فرق. اپنے مطالعے کی پوری ذمہ داری کی تعداد کر رہا ہوں. مرد کے لیے تو لباس اتنا مختصر کہ عرف عام میں یہ نہ کہا جا سکے کہ برہنا ہے, لیکن عورت کے لیے چاروں فقہا کا متفق علیہ مسئلہ ہے. فقہ شافعی ہو یا فقہ حنفی, فقہ مالکی ہو یا فقہ حنبلی, چاروں فقہا کا متفق علیہ مسئلہ ہے کہ عورت کے لیے حالت نماز میں سوائے چہرے اور گٹے تک دونوں ہاتھوں تمام اعضاء و جوارے کا چھپانا واجب لازم. یہ نامحرم کے خیال سے نہیں ہے, بلکہ خالی مکان میں, تاریکی شب میں, کمرے کے اندر دروازے بند کر کے اگر نماز ادا کر رہی ہے اور اس سے کوئی زیادہ حصہ جسم کا کھل گیا ہے تو گناہ تو اپنی جگہ ہے ہی, نماز تک باطل ہے. دنیا ذرا شریعت اسلام کے تقاضوں کو محسوس کرے کہ جو خالق اپنی بارگاہ میں عورت کو بے پردہ دیکھنا پسند نہ کرتا ہو, وہ بلحوث مردوں کے ساتھ کھلے بازاروں میں دیکھنا گوارا کرے. ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں لیکن میں فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوں کہ میرا مجمع کہاں تک اسے برداشت کر پائے گا. اللہ نے مرد کے چہرے پر بھی پردہ رکھا تھا اور عورت کے چہرے پر بھی,
پتنیاں, فرق اتنا تھا کہ مرد کے چہرے پر داڑھی کا پردہ رکھا تھا اور عورت کے چہرے پر نقاب کا پردہ. بات بالکل صاف ہے کہ جب مرد اپنے اپنے چہروں پر داڑھی کا وزن برداشت نہ کر سکے تو بیچاری ہو. ایک صلوات بھیجے محمد والے. بیچاری عورتیں نقاب کا وزن کیا برداشت کر سکتی ہیں, اب کیا بتایا جائے. آج یہ آواز بلند کی جاتی ہے کہ اللہ نے مرد کو پردے میں نہیں رکھا, عورت کو پردے میں رکھا, اس سے عورت کی توہین ہوتی. دیکھیے اب تک ہمارا تصور جو پردے کے بارے میں تھا وہ اتنا کہ ہم یہی سمجھتے تھے کہ جتنی مقدس چیزیں ہوتی ہیں وہ سب پردے میں رکھی جاتی ہیں. بھئی گھر کے سارے حصے چاہے بے حجاب رہیں لیکن امام باڑے پر ہمیشہ پردہ پڑا رہتا ہے. دنیا کی ساری مسجدیں بے حجاب رہیں لیکن خانہ کعبہ پر ہمیشہ غلاف چڑھا رہتا ہے. یہاں گھر میں نہ جانے کتنی کتابیں یوں ہی پڑھی رہتی ہیں, گرد و غبار جمع رہتا ہے, لیکن قرآن مجید ہمیشہ جزدان میں رہتا ہے. تو معلوم ہوا کہ پردہ دلیل تقدس ہے, باعث توہین نہیں ہے. اسلام تو یہ چاہتا تھا کہ عورت کو قرآن عفت و کعبہ عصمت بنا کے رکھا جائے, لیکن یہ دنیا والے ہیں کہ جو ناول کی طرح تفریح تباہ کا ذریعہ قرار دے رہے ہیں. اب یہ تصور کہ عورت کو پردے میں رکھنے سے عورت کی توہین ہوتی ہے, تو اس کو ایک روزمرہ کی مثال سے سمجھا دوں. بھئی آپ کا صندوقچہ ہے, سیف ہے, جس میں ضروری کاغذات ہیں, اہم دستاویزیں ہیں, کچھ کیش ہے, صندوقچہ کھلا ہوا ہے, کاغذات پڑھ رہے ہیں, دستاویزیں دیکھ رہے ہیں, کوئی بھروسے والا آدمی آیا, کاغذات پڑھتے رہے, صندوقچہ کھلا رہا, ادھر کوئی مشکوک آدمی آیا, فوراً آپ نے سارے کاغذات صندوقچے میں رکھ کے تالا ڈال دیا. اب بتائیے اس تالا ڈالنے سے ان کاغذات کی توہین ہوئی یا اس آنے والے کی؟ ایک صلوات بھیجے محمد والے. معلوم ہے کہ جس کا پردہ ہوتا اس کی توہین نہیں ہوتی بلکہ جس سے پردہ ہو. یہ مثال میں نے یوں ہی نہیں دی بلکہ ایک نفسیاتی حقیقت کی بنا پر دی ہے, اور وہ یہ ہے کہ بھائی اللہ نے مرد کو پردے میں نہیں رکھا, یہ عورت کے اوپر اعتماد تھا کہ کبھی تحریک آزادی نسواں کی آواز ان کی طرف سے بلند نہیں ہوتی. عورت کو پردے میں رکھا, یہ در حقیقت مرد پر بے اعتمادی تھی. آج آپ دیکھ لیں کوئی ترقی پسند ملک ہو, مصر ہو, امریکہ ہو, کوئی بھی ہو, ہمیشہ آزادی نسواں کی تحریک جو شروع ہوئی وہ مردوں کی طرف سے, عورتوں کی طرف سے آواز بلند نہیں ہوئی. ہمیشہ مردوں نے عورتوں کے اس درد کو اپنے دل میں جگہ دے کے یہ آواز بلند کی ہے. اب اس کی مثال تو ذرا سی ناگوار ضرور ہے, مگر چونکہ مثال دینے والا بھی اسی طبقے سے تعلق رکھتا ہے جو ناگواری محسوس کر رہا ہے, اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ جیسے دنیا بھر کے چور اور ڈاکو مل کے کانفرنس کریں اور حکومت سے مطالبہ کریں کہ یہ رات کو گھروں کے دروازے کیوں بند کیے جاتے ہیں. ایک سلامات بھیجیے محمد والے. تب غور فرمائیے گا کہ یہ ہے شہزادی کی عظمت و جلالت. تم زیادہ فرمائے کہ مردوں کے لیے خالق نے 13 نمونے عمل کے بھیجے, 13. تو اب یوں سمجھیے کہ 13 نے مل کے عمل کی منزل میں جو کام کیا ہے وہ اپنے شعبے میں ایک اکیلی فاطمہ ہے. ایک اکیلی. مجھے حق نہیں ہے نہ میری مجال کہ میں معصومین میں کسی کو کسی کے اوپر فضیلت دوں, مگر کیا کروں, جو حقیقت ہے وہ تو کہنی پڑتی ہے. بھائی امیر المومنین کے فضائل بے انتہا, کوئی حد نہیں, کوئی انتہا نہیں. سنی شیعہ سب نے حدیث لکھی ہے کہ اگر جتنے درخت ہیں وہ قلم ہو جائیں, سمندر جو ہے سیاہی بن جائیں, اور جن حساب کریں انسان کتابت کریں, تب بھی علی کے فضائل ختم نہیں ہوں گے. پھر مانا کہ علی کے فضائل جتنے ہیں مگر پھر بھی امیر المومنین کے قدم کے آگے آگے رسول کا نشان قدم نظر آتا, مگر فاطمہ کے نشان قدم کے آگے کوئی دوسرا نشان قدم نہیں. شہزادی کے نشان قدم پیغمبر کے قدموں کے ساتھ ساتھ چل رہا, اور فرمایا آپ نے یہ ہے شہزادی کی عظمت و جلالت. بس آپ کے اذہان عالیہ ملتفت ہو گئے. پیغمبر نے کیا کیا, ہر موقع پر دونوں کو برابر سمجھا. گھر میں آئے ہیں, سیدہ شکی پیس رہی ہیں, پیغمبر بیٹھ گئے, فرماتے ہیں امیر المومنین پر کہتے ہیں کہ رسول کی بیٹی شکی مجھے دے دو, میں شکی پیسوں.
پیغمبر نے دیکھا, فرماتے ہیں تم دونوں ہٹ جاؤ, میں تنہا چکی چلاؤں. یہی فاطمہ کے بعد وفات رسول. ایک نوحہ شہزادی کی زبان پر ہے کہ صحبت علیہ مسائل دامن رہا. اے بابا, آپ کی وفات کے بعد سیدہ پر وہ مصیبتیں پڑ, کہ اگر وہ مصیبتیں دنوں پر پڑتی تو وہ بھی تاریخ شب بن جاتی. ایوکم اللہ, پیغمبر کی وفات کے بعد ارے بہت سے اصحاب تھے کہ جو مدینہ چھوڑ کے چلے گئے. انہی میں ایک جناب بلال مؤذن رسول میں مدینہ چھوڑ کے چلے گئے. شام اپنی خوابگاہ میں تھے, رات کو خواب دیکھا, پیغمبر فرما رہے بلال جب سے ہم نے دنیا چھوڑی تم مدینہ چھوڑ کے چلے گئے. بیدار ہوئے, بغیر سامان سفر ساتھ لیے سواری پر سوار ہوئے, منزلیں طے کرتے ہوئے مدینہ پر. جب مدینے آئے تو مدینے میں ایک شور وپا ہو گیا کہ مؤذن رسول بلال آئے. شہزادی کے گوش مبارک کی یہ خبر پہنچی کہ بلال آئے ہیں حسنین استقبال کے لیے آئے. جا کے مادر گرامی بلال مؤذن رسول آئے ہیں. کہا بیٹا جاؤ, جا کے بلال سے کہو کہ میرے لیے اذان کرے. جب سے بابا نے دنیا سے رحلت فرمائی ہے میں نے تمہاری آواز نہیں سنی. بس ایک مرتبہ بلال اپنی جگہ سوچ لے کہ میں نے توحید کیا, سوائے رسول کے کسی کے لیے اذان نہیں کہوں, شہزادی کا حکم ہے کہ اذان کہو. اب یہ اشتہار صرف عراق و ایران میں تھوڑی ہوتا. بلال نے اپنی جگہ کے اوپر اشتہار کیا کہ پیغمبر نے یہی تو فرمایا ہے, میں نے یہی توحید کیا تھا کہ رسول کے علاوہ کسی دوسرے کے لیے اذان نہیں کہوں گا. پیغمبر کی حدیث موجود ہے کہ فاطمہ تو بذت منی, فاطمہ میرا ہی تو ایک جز ہے. لہٰذا گئے منارے پر جا کے جب چار مرتبہ اللہ اکبر کہا, ایک مرتبہ فاطمہ کو باپ کا دور یاد آ گیا. بلال نے دو مرتبہ کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ, فاطمہ نے گری و بکا میں اضافہ کیا. جب بلال نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ, ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور آ کے کہا بلال کس کے لیے اذان کر رہے ہو؟ شہزادی کو روتے روتے غش آ گیا. میں کہوں گا شہزادی باپ کا نام آپ نے اذان میں بڑے احترام سے سنا, لیکن کربلا میں ایک آواز آ رہی تو زینب ام کلثوم نے سنی, الا قتل الحسین بے کربلا, الا ذبح الحسین بے کربلا. وہ روز روز وفاتے معصومیں کون ہیں, صبح کو بستر سے اٹھی, بستر کیسا ہے؟ ایک اونٹ کی کھال ہے جس پر رات میں شہزادی آرام فرماتی ہیں, دن میں اونٹ دانا کھاتا. حالت بڑی نازک ہے. اسما گئیں جا کے مولا کو مسجد سے بلا رہا, مولا تشریف لا, سر رنگ پر رکھ لیا. شہزادی نے وصیتیں یا ابو الحسن, وقت مفارقت قریب آ گیا ہے, چند وصیتیں سن لیجیے. دیکھیے میرے باپ, آپ کو زوجہ کی ضرورت ہوگی, آپ میری خالہ جات بہن سے اپنے آپ کر لیجیے گا. دیکھیے بچوں کی نگرانی کیجیے گا, تنہا نہ چھوڑیے گا. دیکھیے اگر چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اگر ان سے کوئی کوتاہی ہو جائے عفو کیجیے. تمام وصیتیں کرنے کے بعد آخر میں کہتی ہیں کہ ابو الحسن آپ ہی اپنے ہاتھ سے مجھے غسل دیجیے, کفن پہنائیے. دیکھیے میرے جنازے پر دشمنوں کو نہ آنے دیجیے. وصیتیں ختم ہوئیں, مولا نے بچوں کو عقیل کے ثبوت کیا. واقعہ سب آپ کے سامنے ہیں. جب وہ وقت آیا ہے, وہ وقت آیا کہ ایک مرتبہ پھر جا کے اسما نے اطلاع دی, مولا گھر میں آئے, حالت بہت نازک دیکھی, بچوں سے کہا کہ بیٹا جاؤ. جب بچے گھر میں آنے لگے تو شہزادی نے فرمایا کہ ابو الحسن یہ بچے جو ہیں آخر وقت میرا دیکھ نہ سکیں گے, ان کو یہاں سے ہٹا دیا. مولا نے فرمایا بیٹا جاؤ اور جا کے نانا کے روضے پر ماں کی صحت کے لیے دعا. بس یہ جملہ سنیے, جب یاد آ جائے تب رو لیجیے گا. جاؤ ماں کی صحت کے لیے دعا کرو. حسنین روضے کی طرف بڑھے اور جلدی ہی جلدی واپس آئے. کہا بیٹا کیا گئے نہیں؟ عرض کرتے ہیں بابا ہم جب روضے کی طرف بڑھے تو آدم کی آواز آئی کہ محمد کے نواسے آ رہے ہیں, بابا ابراہیم کی آواز آئی کہ علی کے نور نظر آ رہے ہیں, اے بابا اسماعیل کی آواز آئی کہ سیدہ کے یتیم آ رہے ہیں, اے بابا ہماری ماں کا سایہ ہمارے سروں سے اٹھنے والا ہے. اللہ
شہزادہ رو. وقت آیا شہزادی نے شہزادی کو مولا نے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مولا کے رونے کی آواز میرے کان میں آئی. میں نے کہا مولا آپ تو سید الصابرین ہیں, رونا اس بلند آواز سے رونا کیسا؟ بس ایک مرتبہ مولا فرماتے ہیں کہ ابن عباس میں نے غسل دیتے وقت دیکھا کہ سیدہ کی دو پسلیاں شکستہ ہو گئی, تو سیدہ نے مجھ سے کبھی بیان نہیں کیا. غسل دے چکے, کفن پہنانے لگے. جب بندے کفن باندھنے لگے تو ایک مرتبہ بچوں کو آواز دی, زینب آؤ ماں سے رخصت ہو لو, ام کلثوم آؤ ماں کو وعدہ کر لو, حسن آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو, حسین آؤ ماں سے رخصت ہو لو, زینب آگے بڑھیں ماں کی لاش سے رخصت ہو, ام کلثوم آگے بڑھیں ماں کی لاش سے رخصت ہو, امام حسن آگے بڑھے ماں کو وعدہ کیا, لیکن امام حسین چند قدموں کے فاصلے سے کھڑے ہو گئے. بس کرتے ہیں معذر گرامی, جب آپ خود مجھے بلائیے گا تب میں آؤں گا. ایک مرتبہ بندے کا فن ٹوٹے, آواز آئی حسین آ کے میرے سینے سے لگ جا. حسین ماں کے سینے سے لگ گئے, رونا شروع کیا. آواز آئی ابو الحسن جلدی حسنین کو ماں کی لاش سے الگ کرو. مولا آگے بڑھے, حسنین کو ماں کی لاش سے الگ کیا. جب حسین نے لاش چھوڑی تو ایک مرتبہ اتنا عرض کرتے ہیں کہ معذر گرامی آج آپ نے مجھے پکارا تو میں آ گیا, اگر کل میں آپ کو پکاروں تو آپ بھی آ جائیے. اور وقت آیا روز عاشورا نمودار ہو, حسین آواز استغاثہ بلند کرنے, حل من ناصر ینصرنا. پسے پوچھتے آواز آئے حسین تیری ماں موجود ہے. عرض کرتے معذر گرامی جب گھوڑے سے گرنے لگوں تو میرا سر اپنے